दो राफिजी फिरका। राफिजी मजहब के बारे में शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अपनी किताब तुहफे इस्ना अशरिया में बहुत तफसील से लिखा है। इस वक्त राफिजियों के बारे में कुछ थोड़ी सी बातें लिखी जाती हैं। एक, राफिजी फिरके के लोग कुछ सहाबियों को छोड़कर ज्यादातर सहाबाए किराम रदी अल्लाह ताला अन्हुम की शान में गुस्ताखियां करते और गालियों की बकवास करते हैं, बल्कि कुछ को छोड़कर सबको काफिर और मुनाफिक कहते हैं। दो, यह लोग हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पहले खलीफा हजरते अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु, दूसरे खलीफा हजरते उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु और तीसरे खलीफा हजरते उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में यह कहते हैं कि उन लोगों ने गसब करके खिलाफत हासिल की है। यह लोग खिलाफत का हकदार हजरते अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को मानते हैं। हजरते अली ने उन तीनों खुलफा की तारीफें और बड़ाइयां की। उनको राफिजी लोग तकिया और बुज़दिली कहते हैं। यह हजरते अली पर एक बहुत बड़ा इल्जाम है, क्योंकि यह कैसे मुमकिन है कि एक तरफ तो हजरते अली शेरे खुदा उन सहाबियों को गासिब, काफिर और मुनाफिक समझें और दूसरी तरफ उनकी तारीफ करें और उन्हें खलीफा मानकर उनके हाथों पर बैत करें। फिर यह कि कुरान उन सहाबियों को अच्छे और ऊंचे खिताब से याद करता है और उनकी पैरवी करने वालों के बारे में यह फरमाया है कि अल्लाह उनसे राजी, वह अल्लाह से राजी। क्या काफिरों और मुनाफिकों के लिए अल्लाह ताला के ऐसे फरमान हो सकते हैं? हरगिज नहीं। अब उन सहाबियों के बारे में कुछ खास बातें बगौर मुलाहजा फरमाएं। एक, यह कि हजरते अली शेरे खुदा ने अपनी चहीती बेटी हजरते उमर फारूक के निकाह में दी। राफिजी फिरका यह कहकर उन पर इल्जाम लगाता है कि उन्होंने तकिया किया था। सोचने की बात यह है कि क्या कोई मुसलमान किसी काफिर को अपनी बेटी दे सकता है? कभी नहीं। फिर ऐसे पाक लोग जिन्होंने इस्लाम के लिए अपनी जानें दी हों और जिनके बारे में तर्जमा किसी मलामत करने वाले की मलामत का अंदेशा न करेंगे, कहा गया हो, और हक बात कहने में हमेशा निडर रहे हों, वह कैसे तकिया कर सकते हैं? यह कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दो शहजादियां यके बाद दीगरे हजरत उस्मान जुन्नूरैन के निकाह में आई। यह कि हजरते अबू बकर सिद्दीक और हजरते उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हुमा की साहिबजादियां हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निकाह में आई। पहले, दूसरे और तीसरे खुलफा को हुजूर से ऐसे रिश्ते और हुजूर के इन सहाबियों से ऐसे रिश्ते के होते हुए अगर कोई उन सहाबियों की तौहीन करे तो आप खुद फैसला करें कि वह क्या होगा। इस फिरके का एक अकीदा यह है कि अल्लाह ताला पर असलह वाजिब है, यानी जो काम बंदे के हक में नफा देने वाला हो अल्लाह पर वही करना वाजिब है और उसे वही करना पड़ेगा। इस फिरके का एक अकीदा यह भी है कि इमाम नबियों से अफजल है, जबकि यह मानना कुफ्र है। राफिजियों का एक अकीदा यह कि कुरान मजीद महफूज नहीं, बल्कि उसमें से कुछ पारे या सुरते या आयते या कुछ लफ्ज हजरते उस्मान गनी या दूसरे सहाबा ने निकाल दिए। मगर तज्जुब है कि मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने भी उसे नाकिस ही छोड़ा, और यह अकीदा भी कुफ्र है कि कुरान मजीद का इनकार है। राफिजियों का एक अकीदा यह भी है कि अल्लाह ताला कोई हुक्म देता है, फिर यह मालूम करके कि यह मसलहत उसके खिलाफ या उसके गैर में है, पछताता है। और यह भी यकीनी कुफ्र है कि खुदा को जाहिल बताना है। राफिजियों का एक अकीदा यह है कि नेकियों का खालिक, पैदा करने वाला अल्लाह है और बुराइयों के खालिक यह खुद हैं। मजूसियों ने तो दो ही खलिक माने थे, यजदान को अच्छाई का और बुराई का खालिक अहरमन को। इस तरह से तो मजूसियों के दो ही खालिक हुए, लेकिन राफिजियों के तो इस अकीदे से अरबों और संख्यों खालिक हुए। इस तरह हम देखते हैं कि राफिजी अपने इन बुनियादी अकीदों की बिना पर काफिर व मुर्तद हैं, व गुमराह व बद्दीन हैं।
ان کے دین کی بنیاد ایسے گندے عقیدے اور صحابہ کی توہین ہے۔ 3 وہابی فرقہ۔ یہ ایک نیا فرقہ ہے جو سن 1209 ہجری 1209 میں پیدا ہوا۔ اس مذہب کا بانی عبد الوہاب نجدی کا بیٹا محمد تھا۔ اس نے تمام عرب اور خاص کر حرمین شریفین میں بہت زیادہ فتنے پھیلائے، عالموں کو قتل کیا، صحابہ، اماموں، علیموں اور شہیدوں کی قبریں کھود ڈالی۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روضے کا نام سن میں اکبر بڑا بت رکھا تھا اور طرح طرح کے ظلم کیے، جیسا کہ صحیح حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خبر دی تھی کہ نجد سے فتنے اٹھیں گے اور شیطان کا گروہ نکلے گا۔ وہ گروہ 1200 برس بعد ظاہر ہوا۔ علامہ شامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اسے خارجی بتایا۔ اس عبد الوہاب کے بیٹے نے ایک کتاب لکھی جس کا نام کتاب التوحید رکھا۔ اس کا ترجمہ ہندوستان میں اسماعیل دہلوی نے کیا جس کا نام تقویت الایمان رکھا، اور ہندوستان میں وہابیت اسی نے پھیلائی۔ ان وہابیوں کا ایک بہت بڑا عقیدہ یہ ہے جو ان کے مذہب پر نہ ہو وہ کافر مشرک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بات بات پر بلا وجہ مسلمانوں پر کفر اور شرک کا حکم لگاتے اور تمام دنیا کو مشرک بتاتے ہیں۔ چنانچہ تقویت الایمان پیج نمبر 45 میں وہ حدیث لکھ کر کہ آخر زمانے میں اللہ تعالیٰ ایک ہوا بھیجے گا جو ساری دنیا سے مسلمانوں کو اٹھا لے گی، اس کے بعد صاف لکھ دیا سو پیغمبر خدا کے فرمانے کے مطابق ہوا، یعنی وہ ہوا چل گئی اور کوئی مسلمان روئے زمین پر نہ رہا، مگر یہ نہ سمجھا کہ اس سرت میں خود بھی کافر ہو گیا۔ اس مذہب کی بنیاد اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوبوں کی توہین اور تذلیل پر ہے۔ یہ لوگ ہر چیز میں وہی پہلو اختیار کریں گے جس سے شان گھٹتی ہو۔ اس مذہب کے سرگروہوں کے کچھ قول نقل کیے جاتے ہیں تاکہ ہمارے عوام بھائی ان کے دلوں کی خباستوں کو جان کر ان کے فریب اور دھوکے سے بچتے رہیں اور ان کے جبہ اور دستار پر نہ جائیں۔ برادران اسلام، غور سے سنیں اور ایمان کی ترازو میں تولیں کہ ایمان سے عزیز مسلمان کے نزدیک کوئی چیز نہیں، اور ایمان اللہ اور رسول کی تعظیم ہی کا نام ہے۔ ایمان کے ساتھ جس میں جتنے فضائل پائے جائیں وہ اسی قدر زیادہ فضیلت رکھتا ہے، اور ایمان نہیں تو مسلمانوں کے نزدیک وہ کچھ وقت حیثیت نہیں رکھتا، اگرچہ کتنا ہی بڑا عالم، زاہد اور تارک الدنیا بنتا ہو۔ مطلب یہ ہے کہ ان کے مولوی، عالم، فاضل ہونے کی وجہ سے تم انہیں اپنا پیشوا نہ سمجھو جبکہ وہ اللہ اور اس کے رسولوں کے دشمن ہیں۔ یہودیوں، نصرانیوں اور ہندوؤں میں بھی ان کے مذہب کے عالم اور تارک الدنیا ہوتے ہیں، تو کیا تم ان کو اپنا پیشوا تسلیم کر سکتے ہو؟ ہرگز نہیں۔ اسی طرح یہ لا مذہب اور بد مذہب تمہارے کسی طرح پیشوا نہیں ہو سکتے۔ اب وہابیوں کے کچھ قول پیش کیے جاتے ہیں۔ ایک ایجاہ الحق صفحہ 35-36 میں ہے کہ ترجمہ اللہ تعالیٰ کا وقت اور جگہ اور سمت دشا سے پاک ہونا اور اس کا دیدار بلا سمت اور مہاجات بلا آمنے سامنے کے ماننا سب حقیقی بدعتوں کی قسم سے ہیں۔ اگر وہ شخص ذکر کیے گئے اعتقادات کو عقائد دینیہ کی قسم سے مانتا ہے، اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو وقت اور سمت سے پاک جاننا اور اس کا دیدار بنا کیف ماننا بدعت اور گمراہی ہے۔ حالانکہ یہ تمام اہل سنت کا عقیدہ ہے، تو اس کہنے والے نے تمام اہل سنت کے پیشواؤں کو گمراہ اور بدعتی بتایا۔ در مختار بحرورائق اور عالمگیری میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جو مکان ثابت کرے وہ کافر ہے۔ 2 تقویت الایمان صفحہ 60 میں اس حدیث ترجمہ ذرا خیال تو کر کہ اگر تو گزرے میری قبر پر کیا تو اس کو سجدہ کرے گا، کہ لکھنے کے بعد لکھ کر فائدہ یہ جڑ دیا کہ میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں کے بعد، حالانکہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ
ترجمہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہم کے جسموں کا کھانا زمین پر حرام کر دیا ہے، اور ترجمہ تو اللہ کے نبی زندہ ہیں، روزی دیے جاتے ہیں۔ ان باتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی زندہ ہیں اور روزی دیے جاتے ہیں۔ 3 تقویت الایمان صفحہ 19 میں ہے کہ نہ ہمارا جب خالق اللہ ہے اور اس نے ہم کو پیدا کیا تو ہم کو بھی چاہیے کہ اپنے ہر کاموں پر اسی کو پکاریں، اور کسی سے ہم کو کیا کام، جیسے کوئی ایک بادشاہ کا غلام ہو چکا تو وہ اپنے ہر کام کا علاقہ اسی سے رکھتا ہے، دوسرے بادشاہ سے بھی نہیں رکھتا، اور کسی چوہڑے چمار کا تو کیا ذکر، انبیاء کرام اور اولیاء اعظام کی شان میں ایسے ملعون الفاظ استعمال کرنا کیا مسلمان کی شان ہو سکتی ہے؟ 4 صراط مستقیم صفحہ 95 میں ہے بمقت جائے۔ ترجمہ اندھیرے کچھ اندھیروں سے بڑھ کر ہوتے ہیں کے مطابق۔ ترجمہ عورتوں کے زنا کرنے کے خیال سے اپنی بیوی سے بھی ہم بستری کرنا بہتر ہے، اور اپنے خیال کو اپنے شیخ وغیرہ بزرگان دین اگرچہ سرکار رسالت ماں بھی کیوں نہ ہو اپنی گائے اور گدھے کی صورت میں ڈوب جانے سے کئی گنا زیادہ برا ہے۔ مسلمانوں، یہ ہیں وہابیوں کے گرو گھنٹال کے بیہودہ کلمات، اور وہ بھی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں۔ جس کے دل میں رائی برابر بھی ایمان ہے وہ ضرور یہ کہے گا کہ اس قول میں گستاخی ضرور ہے۔ 5 تقویت الایمان صفحہ 10 میں ہے کہ روزی کی کشائش اور تنگی کرنی، اور تندرست و بیمار کر دینا، اقبال و ادبار دینا، حاجتیں برلانی، بلائیں ٹالنی، مشکل میں دستگیری کرنی، یہی سب اللہ کی شان ہے، اور کسی انبیاء اولیاء بھوت پری کی یہ شان نہیں جو کسی کو ایسا تصرف ثابت کرے اور اس سے مرادیں مانگے اور مصیبت کے وقت اس کو پکارے جو وہ مشرک ہو جاتا ہے، پھر خواہ یوں سمجھے کہ اللہ نے ان کو قدرت بخشی ہے، ہر طرح شرک ہے۔ جبکہ قرآن شریف میں یہ ہے کہ ترجمہ اللہ اور رسول نے اپنے فضل سے ان کو غنی کر دیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو تصرف کا اختیار دیا ہے۔ اور پھر قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ آیا ہے کہ ترجمہ اے عیسیٰ، تو میرے حکم سے مادرزاد اندھے اور سفید داغ والے کو اچھا کر دیتا ہے۔ ایک دوسری جگہ قرآن نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فرمان کو اس طرح بتایا ہے کہ ترجمہ میں اللہ کے حکم سے اچھا کرتا ہوں مادرزاد اندھے اور سفید داغ والوں کو، اور مردوں کو زلا دیتا ہوں۔ اب قرآن کا تو یہ حکم ہے، اور وہاں بھی یہ کہتے ہیں کہ تندرست کرنا اللہ ہی کی شان ہے، جو کسی کو ایسا تصرف ثابت کرے مشرک ہے۔ اب وہاں بھی بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا تصرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ثابت کیا تو اس پر کیا حکم لگاتے ہیں، اور لطف یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو قدرت بخشی ہے جب بھی شرک ہے تو معلوم کہ ان کے یہاں اسلام کس چیز کا نام ہے۔ 6 تقویت الایمان صفحہ 11 میں ہے کہ گرد و پیش کے جنگلے کا ادب کرنا، یعنی وہاں شکار نہ کرنا، درخت نہ کاٹنا، یہ کام اللہ نے اپنی عبادت کے لیے بنائے ہیں۔ پھر جو کوئی کسی پیغمبر یا بھوت کے مکانوں کے گرد و پیش کے جنگل کا ادب کرے اس پر شرک ثابت ہے، خواہ یوں سمجھے کہ یہ آپ ہی اس تعظیم کے لائق، یا یوں کہ ان کی اس تعظیم سے اللہ خوش ہوتا ہے، ہر طرح شرک ہے۔ کئی صحیح حدیثوں میں ارشاد فرمایا کہ ابراہیم نے مکہ کو حرم بنایا اور میں نے مدینے کو حرم کیا۔ اس کے ببول کے درخت نہ کاٹے جائیں اور اس کا شکار نہ کیا جائے۔ مسلمانوں، ایمان سے دیکھنا کہ اس شرک فروش کا شرک کہاں تک پہنچتا ہے۔ تم نے دیکھا کہ اس گستاخ نے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کیا حکم جڑا۔ 7 تقویت الایمان صفحہ 8 میں ہے کہ
पैगंबरे खुदा के वक्त में काफिर भी अपने बुतों को अल्लाह के बराबर नहीं जानते थे, बल्कि उसी का मखलूक और उसका बंदा समझते थे, और उनको उसके मुकाबिल की ताकत साबित नहीं करते थे मगर यही पुकारना और मन्नत माननी और नजर व नियाज करनी और उनको अपना वकील व सिफारिशी समझना, यही उनका कुफ्र व शिर्क था। सो जो कोई किसी से यह मुआमला करेगा कि उसको अल्लाह का बंदा व मखलूक ही समझे, सो अबू जहल और वह शिर्क में बराबर हैं। यानी जो नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत माने कि हुजूर अल्लाह ताला के दरबार में हमारी सिफारिश फरमाएंगे, तो माअल्लाह उसके नजदीक वह अबू जहल के बराबर मुशरिक है। इसमें शफाअत के मसले का सिर्फ इनकार ही नहीं बल्कि उसको शिर्क साबित किया और तमाम मुसलमानों, सहाबा, ताबेईन, दीन के इमाम और औलियाए सालेहीन सबको मुशरिक और अबू जहल बना दिया। 8 तकवीयतुल ईमान सफ़ा 58 में है कि कोई शख्स कहे फलाने दरख्त में कितने पत्ते हैं या आसमान में कितने तारे हैं, तो उसके जवाब में यह न कहे कि अल्लाह और रसूल जाने, क्योंकि गैब की बात अल्लाह ही जानता है, रसूल को क्या खबर। सुभान अल्लाह, खुदाई इसी काम का नाम रह गया कि किसी पेड़ के पत्ते की तादाद जान ली जाए। 9 तकवीयतुल ईमान सफ़ा 7 में यह है कि अल्लाह साहब ने किसी को आलम में तसर्रुफ करने की कुदरत नहीं दी। इसमें अंबियाए किराम के मोजिज़ात और औलियाए इजाम की करामत का साफ इनकार है। अल्लाह फरमाता है कि तर्जमा, कसम फरिश्तों की जो कामों की तदबीर करते हैं। कुरान तो यह कहता है, लेकिन तकवीयतुल ईमान वाला कुरान का साफ इनकार कर रहा है। 10 तकवीयतुल ईमान सफ़ा 22 में है कि जिसका नाम मोहम्मद या अली है वह किसी चीज का मुख्तार नहीं। तज्जुब है कि वहाबी साहब तो अपने घर की तमाम चीजों का इख्तियार रखें और मालिक हर दूसरा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी चीज के मुख्तार न हो। इस गिरोह का एक मशहूर अकीदा यह है कि अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, बल्कि उनके एक सरगना ने तो अपने एक फतवे में लिख दिया कि वुक़ूए किज़्ब के माना दुरुस्त हो गए। जो यह कहे कि अल्लाह ताला झूठ बोल चुका, ऐसे की तजलील, जलील करना और तफसीक फासिक कहने से मामून करने चाहिए। सुभान अल्लाह, खुदा को झूठा माना फिर भी इस्लाम, सुन्नियत और सलाह किसी बात में फर्क न आया। मालूम नहीं इन लोगों ने किस चीज को खुदा ठहरा लिया है। एक अकीदा उनका यह है कि नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन व माना आखिरुल अंबिया नहीं मानते, और यह सरीह कुफ्र है। 11 चुनाचे तहज़ीरुन्नास सफ़ा 2 में है कि अवाम के ख्याल में तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खात्म होना बेईमाना है कि अब को ज़माना अंबियाए साबिक के बाद और आप सब में आखिर नबी हैं, मगर अहले फहम पर रोशन होगा कि तकदुम या तखुर बिज़ात कुछ फजीलत नहीं। फिर मकामे मदह में यह फरमाना। तर्जमा, हाँ अल्लाह के रसूल हैं और सब नबियों में पिछले हैं। इस सूरत में क्यों कर सही हो सकता है। हाँ, अगर इस वस्फ को औसाफे मदह में से न कहे और इस मकाम को मकामे मदह न करार दीजिए, तो अलबत्ता खातिमियत व एतबारे तक खुरेज माना सही हो सकती है। पहले तो इस कायल ने खातमुन नबीयीन के तमाम अंबिया से ज़माने के एतिबार से मुतरक्खर होने को अवाम का ख्याल कहा, और यह कहा कि अहले फहम पर रोशन है कि इसमें बिज़ात कुछ फजीलत नहीं। हालांकि हुजूर के अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खातमुन नबीयीन के यही मना कसरत से हदीसों में इरशाद फरमाए, तो माअल्लाह इस कायल ने तो हुजूर को अवाम में दाखिल किया और अहले फहम से खारिज किया। फिर खत्मे ज़मानी को मुतलकन फजीलत से खारिज किया। हालांकि इसी तखुरे ज़मानी को हुजूर ने मकामे मदह में जिक्र फरमाया। फिर यह कि तहज़ीरुन्नास सफ़ा 4 में लिखा कि आप मौसूफ बवस्फ़े नुबुव्वत बिज़ात हैं और सिवा आपके और नबी मौसूफ बवस्फ़ नुबुव्वत बिल अर्ज़। तहज़ीरुन्नास सफ़ा
16 پر ہے کہ بلکہ بالفرض آپ کے زمانے میں بھی کہیں اور کوئی نبی ہو آپ کا خاتم ہونا بدستور باقی رہتا ہے۔ تحذیر الناس صفحہ 33 پر ہے کہ بلکہ اگر بالفرض بعد زمانے نبی بھی کوئی نبی پیدا ہو تو بھی خاتمیت محمدی میں کچھ فرق نہ آئے گا، چہ جائے کہ آپ کے معاصر ایک وقت میں رہنے والے کسی اور زمین میں تھا، فرض کیجئے اسی زمین میں کوئی اور نبی تجویز کیا جائے۔ لطف یہ کہ اس قائل نے ان تمام خرافات کا ایجاد بندہ ہونا خود تسلیم کر لیا۔ تحذیر الناس صفحہ 34 پر ہے کہ اگر بوجہ کم التفاتی بڑوں کا فہم کسی مضمون تک نہ پہنچا تو ان کی شان میں کیا نقصان آ گیا، اور کسی طفل نادان نے کوئی ٹھکانے کی بات کہہ دی تو کیا اتنی بات سے وہ عظیم الشان ہو گیا۔ ترجمہ: کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نادان بچہ غلطی سے نشانے پر کوئی تیر مار دیتا ہے۔ ہاں، بعد وجوہ حق کی وضاحت کے بعد اگر فقط اس وجہ سے کہ یہ بات میں نے کہی اور وہ اگلے کہہ گئے تھے میری نہ مانے اور وہ پرانی بات گائے جائیں تو قطع نظر اس کے کہ قانون محبت نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ بات بہت بعید ہے۔ ویسے بھی اپنی عقل و فہم کی خوبی پر گواہی دینی ہے۔ یہیں سے ظاہر ہو گیا کہ جو معنی اس نے تراشے سلف میں کہیں اس کا پتہ نہیں، اور نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک جو سب سمجھے ہوئے تھے اس کو عوام کو خیال بتا کر رد کر دیا کہ اس میں کچھ فضیلت نہیں۔ اس کہنے والے پر علماء حرمین طیبین نے جو فتوے دیے وہ حسام الحرمین کے دیکھنے سے ظاہر ہیں، اور اس نے خود بھی اسی کتاب میں صفحہ 46 میں اپنا اسلام برائے نام تسلیم کیا۔ مدعی لاکھ پہ بھاری ہے، گواہی تیری ان نام کے مسلمانوں سے اللہ بچائے۔ 12 تحذیر الناس صفحہ 5 پر ہے کہ انبیاء اپنی امت سے ممتاز ہوتے ہیں تو علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بسا اوقات بظاہر امتی مساوی برابر ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں۔ 13 اور سنیے ان قائل صاحب نے حضور کی نبوت کو قدیم اور دوسرے نبیوں کی نبوت کو حادث بتایا جیسا کہ صفحہ 7 پر ہے، کیونکہ فرق قدم نبوت اور حدوث نبوت باوجود اتحاد نوعی خوب جب ہی چسپاں ہو سکتا ہے۔ کیا ذات و صفات باری کے سوا مسلمانوں کے نزدیک کوئی اور چیز بھی دین ہے؟ نبوت صفت ہے اور بنا موصوف کے صفت کا پایا جانا محال ہے۔ جب حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی ضرور حادث نہ ہوئے بلکہ اجلی ٹھہرے، اور جو اللہ اور اللہ کی صفتوں کے سوا کو قدیم مانے بإجماع مسلمین کافر ہے۔ 14 اس گروہ کا عام طریقہ یہ ہے کہ جس چیز میں اللہ کے محبوبوں کی فضیلت ظاہر ہو تو اسے طرح طرح کی جھوٹی تعویلوں سے باطل کرنا چاہیں گے، ہر وہ بات ثابت کرنا چاہیں گے جس میں تنقیص اور کھوٹ ہو، جیسے براہین قاطعہ صفحہ 51 میں ہے کہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں، اور اس کو شیخ محدث عبدالحق دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی طرف غلط منسوب کر دیا، بلکہ اسی صفحے پر نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسعت ان کی بابت یہاں تک لکھ دیا کہ الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان کی و ملک الموت کا حال دیکھ کر علم محیط زمین کا فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا حصہ ایمان کا ہے؟ شیطان و ملک الموت کو یہ وسعت نص سے ثابت ہوئی فخر عالم کی وسعت ان کی کون سی نص قطعی ہے جس سے تمام نصوص کو رد کر کے ایک شرک ثابت کرتا ہے؟ شرک نہیں تو کون سا حصہ ایمان کا ہے؟ ہر مسلمان اپنے ایمان کی آنکھوں سے دیکھیں کہ اس قائل نے ابلیس لعین کے علم کا نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علم سے زیادہ بتایا یا نہیں، اور شیطان کو خدا کا شریک مانا یا نہیں۔ ہر ایمان والا یہی کہے گا کہ ضرور بتایا اور ضرور مانا، پھر اس شرک کو نص سے ثابت کیا۔
यहाँ तीनों बातें सरीह कुफ्र और इनका कहने वाला यकीनी तौर पर काफिर है। कौन मुसलमान उसके काफिर होने में शक करेगा? 15 हिफ्जुल ईमान सफ़ा 7 में है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इल्म के बारे में यह तकरीर की कि आपकी जाते मुक़द्दसा पर इल्मे गैब का हुक्म किया जाना अगर बकौले ज़ैद सही हो तो दरियाफ्त तलब यह अम्र है कि इस गैब से मुराद बाज कुछ गैब हैं या कुल गैब। अगर बाज उलूमे गैबिया मुराद हैं तो इसमें हुजूर की क्या तखसीस खसूसियत है? ऐसा इल्मे गैब तो ज़ैद व अम्र बल्कि हर सभी बच्चे व मजनून पागल बल्कि जमीय तमाम हैवानात व बहाइन चौपाया के लिए भी हासिल है। मुसलमानों, गौर करो कि इस शख्स ने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में कैसी खुली हुई गुस्ताखी की कि हुजूर जैसा इन ज़ैद व अम्र तो दरकिनार हर बच्चे और पागल बल्कि तमाम जानवरों और चौपारियों के लिए हासिल होना कहा। क्या कोई भी ईमान वाला दिल ऐसे के काफिर होने में शक कर सकता है? हरगिज नहीं। इस कौम का यह आम तरीका है कि जिस चीज को अल्लाह और रसूल ने मना नहीं किया बल्कि कुरान और हदीस से उसका जायज होना साबित है, उसको नाजायज कहना तो दरकिनार उस पर शिर्क और बिदत का हुक्म लगा देते हैं। जैसे मीलाद शरीफ की मजलिस, क़ियाम, ईसाले सवाब, कब्रों की जियारत, बारगाहे बेकस पनाह, सरकारे मदीना तैयबा व औलिया की रूहों से इस्तिमदाद, मदद चाहना और मुसीबत के वक्त नबियों और वलियों को पुकारना वगैरह। बल्कि मीलाद शरीफ के बारे में तो ऐसा नापाक लफ्ज लिखा है कि ऐसे नापाक अल्फाज रसूल के दुश्मन के अलावा कोई मोमिन नहीं लिख सकता। वह अल्फाज यह हैं। 16 बराहीने कातिया सफ़ा 148 में है। बस यह हर रोज यादा दोहराना। विलादत का तो मिसल हुनूद हिंदुओं के कि स्वांग कन्हैया की विलादत का हर साल कहते हैं, या मिसल रवाफिस के की नकल शहादते अहले बैत हर साल मनाते हैं। माज़ल्लाह स्वांग आपकी विलादत का ठहरा और खुद हरकते कबीहा काबिले लौम व हराम व फिस्क है। बल्कि यह लोग उस कौम से बढ़कर हुए, वह तो तारीख मुअय्यन पर करते हैं। इनके यहाँ कोई कैद ही नहीं। जब चाहे यह खुराफाते फर्जी बनाते हैं। वहाबियों की और भी बहुत गंदी गंदी इबारतें हैं जो दूसरी किताबों में देखी जा सकती हैं।